جت كلام كليمي روحت كلام الله جت شيرك سجبي لا إله إلا الله زمین سے گل ہوا لا الہ الا اللہ اور ستاروں سے جواب آیا محمد یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی کی یاد سے آباد میں رستینا نبی سینہ ہی میری نگاہوں میں جنت نہیں وہ مدینہ ہی دکھا دو یا الہی کہ دکھا دو یا الہی وہ مدینہ کیسے بستی ہے جس پہ رات دن مولا تیری رحمت برس پر یا نبی عاشق نبی میں مشہور تھا حضرت بلال یاد نبی میں رو رو کے فرماتے ہیں بلال کیا عشق کی جان ہے تیری آنکھیں میرا قرآن ہے تیرا چہرہ میرا قرآن ہے تیرا چہرہ اور میرا ایمان ہے تیری رب تیرے رسول پہ جانا نصیب ہو جانا نصیب ہو تو پھر نہ آنا نصیب ہو تو شہ مدینہ سنو التجا خدا کرم ہو مجھ پہ حبیب خدا خدا کے حضور گن چاہے امید اب تو کھل جائے تمہارا در کا قطع ہو تو ٹھیک اللہ فرد چھوڑی فرد چھوڑی Oh,
पैदा हुए तो हक से शरीयत करी दिली
پیدا ہوئے تو حق سے شریعت خرید لی پیدا ہوئے تو حق سے شریعت خرید لی مادر سے خلد باپ سے طاقت خرید لی عاشق مصطفیٰ کی عذابِ
شوالے بھی سن بیٹے دی سیکھو شوالے بھی عرش والے بھی کسی کو کیا عذاب کی پتانے پہنا عرش والے بھی سن بیٹے دی سیکھو شكرا لك.